اور اسی طرح سے آپ نے ایک حدیث میں فرمایا کہ صوتان ملعونان فی الدنیا والآخرہ، دو آوازیں ہیں جو دنیا اور آخرت میں لعنت کی حقدار ہیں، ملعون آوازیں ہیں. کون سی آواز ہے؟ مزمار عند نعمت و رنۃ عند مصیبہ. مزمار میوزک، خوشی کے وقت میں میوزک، اس پر لعنت ہے اللہ کی طرف سے. مزمار عند نعمت اور ورنۃ عند مصیبت، اور مصیبت کے وقت میں رنۃ یعنی ماتم کرنا، ماتم کرنا. تو مصیبت کے وقت میں ماتم کرنا یہ اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ غم کے وقت میں ماتم کرنا اللہ کے نزدیک ملعون چیز ہے. یہ دو آوازیں ملعون ہیں. تو اس کو امام البزار نے نقل کیا اور یہ روایت حسن درجے کی ہے، صحیحہ وغیرہ میں شیخ الالبانی نے اس کو ذکر کیا ہے.